کے مر گیا. لیلا کو مجنو سے الگ نہ کر سکا, شیرین کو فرحات سے الگ نہ کر سکا, ہیر کو رانجھا سے الگ نہ کر سکا. تم بھی سر پٹک پٹک کے دم توڑ دو گے, رضا کو سیدوں سے الگ نہیں کر سکتے, سیدوں کو رضا سے. واہ واہ واہ. رضا اگر کسی درخت کا نام ہے تو اسی کے پھول کا نام تاج الشریعہ ہے, اگر وہ گلشن ہے تو اس کے گلاب کا نام تاج الشریعہ.